बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ज़फ़र इकबाल उर्दू अकेडमी तैयारी बरए लेक्चरर उर्दू मिसाली वर्जा नंबर 24। हमारे पेपर का पहला हिस्सा है उर्दू अदब की मुख्तसर तरीन तारीख़ अज़ डॉक्टर सलीम अख्तर। वाजिद अली शाह की ज़नानी फ़ौज के नाम थे अख्तरी नादरी। दरियाए लताफ़त के मुसन्निफ़ हैं सैयद इंशाअल्लाह ख़ान इंशा। लखनऊ में निस्वानियत का इतना असर था कि दरियाए लताफ़त में बहरों के अरकान भी ज़नाना रखे गए उनके नाम, जैसे परी खानम, परी जान। ज़चगी बच्चे की पैदाइश का अमल कहलाता है। दर्द ज़े बच्चा पैदा होने का दर्द। तारीख़ अदबियात मुसलमानान पाको हिंद अज़ डॉक्टर ख्वाजा मोहम्मद ज़िक्री। मुसफ़ी ने सौदा को कसीदे का नक्काशे अव्वल करार दिया। शुमाली हिंद में सौदा उर्दू के पहले कसीदा निगार थे। सौदा की एक कामयाब हजब तज़हीक़े रोज़गार है। मीरसूज़ का असल नाम सैयद मोहम्मद था। मजलिस तरक्की अदब के ज़ेरे एहतमाम कुलियाते कायम 2 जिल्दों में मुरतब हुआ। उर्दू अदब की मुख्तसर तारीख़ अज़ डॉक्टर अनवर सदीद। मरसिए के मुहरकात, इश्क और मौत के जज्बात और मरने वाले से कुर्ब और ताल्लुक़ मरसिया लिखने की वजह बनता है। आदिल शाही बादशाह ज़्यादातर शियो थे। मिर्ज़ा बीजापुरी, कुली कुतुब शाह और अब्दुल्ला कुतुब शाह मरसिया निगार थे। हमारी अदबियात का इंतहाई कमाल लखनऊ की मरसिया गोई पर ख़त्म हुआ। इलामा इकबाल कहते हैं, मोमिन ने अपनी महबूबा का और गालिब ने ज़ैनुल आबिदीन का यादगार मरसिया लिखा। कसीदे का मनफी रुख हजब है। उर्दू अदब की तारीख़ अज़ डॉक्टर तबस्सुम काश्मीरी। इरशाद नामा को मुरतब किया मोहम्मद अकबरुद्दीन सदीक़ ने। मोहम्मद अकबरुद्दीन सदीक़ के मुताबिक जानब की कुल तसनीफ़ात 13 हैं। अपनी ज़बान को हिंदवी कहता और देहलवी होने का इकरार करता है अब्दल, यानी अब्दल ने उर्दू ज़ुबान को हिंदवी का नाम दिया। मसनवी चंदर बदन मिहार मुकीमी ने लिखी है। शम्सुल अशाक मीरा जी के पोते हैं अमीनुद्दीन आला। तारीख़ अदब उर्दू अज़ डॉक्टर जमील जालबी। इब्राहिम आदिल शाह को कहते हैं जगत गुरु, यानी इनका मशहूर नाम था इब्राहिम आदिल शाह का, जिन्होंने किताबें नौरस भी लिखी। बसातीन सलातीन नसीरुद्दीन हाशमी की किताब है। मुल्कुल शुराए दक्कन नुसरती को कहा जाता है। जानब की शायरी पर असर है हिंदवी रवायत का। इरशाद नामा जानब ने लिखा। कोलीदे उर्दू गवाही दे रही है उसकी यकताई पे ज़ात उसकी। दुई के नक्श सब झूठे हैं, दुई के नक्श सब झूठे हैं, सच्चा एक नाम उसका। शेर में सनत तज़ाद 2 दफ़ा इस्तेमाल की गई है। यकताई और दुई झूठे सच्चे। शेर इस्तिलाह में फ़र्द से मुराद अकेला शेर है। किसी कसीदा नातिया हमद के बेहतरीन शेर को शाहे बैत कह सकते हैं। मीर अमन देलवी ने खुद को दिल्ली का रोड़ा कहा। दाग देलवी की वालदा वज़ीर बेगम का कई चांद सरे आसमान के नावल में मरकज़ी किरदार है। लुगाते रोज़मर्रा शम्सुर रहमान फ़ारूकी ने मुरतब की। उर्दू जनरल भट्टी सन्स 1930 में ख्यालिस्तान के नाम से अदबी जज़ीरा शाया किया। सलाहुद्दीन ने हाफ़ज़ महमूद शेरानी की तहक़ीक़ी किताब पंजाब में उर्दू 1928 में शाया हुई। कुदरतुल्लाह कासम का तज़किरा मजमूए नग़्ज़ को मुरतब किया हाफ़िज़ महमूद शेरानी ने।
ذوق کے کلام کو ان کے کس شاگرد نے غدر کے بعد ترتیب دیا؟ محمد حسین آزاد نے۔ غالب کی اردو غزلوں کے دیوان ہیں ایک۔ نگارستان فارس مخزن نکات تذکرہ ہے قائم چاندپوری کا۔ طبقات الشعراء ہند کریم الدین احمد کا تذکرہ ہے۔ ممتاز مزاح نگار حاجی لکھ لکھ کا اصل نام عطا محمد ہے۔ قاموس الہند 55 جلدوں پر مشتمل غیر مطبوعہ اردو لغت ہے جو راجیشور راؤ اصغر نے لکھی۔ اقبال نے شاعر افغان شناس کہا خوشحال خان خٹک کو، تیرے کوچے ہر بہانے مجھے دن سے رات کرنا، کبھی اس سے بات کرنا کبھی اس سے بات کرنا۔ مصفی کا شعر ہے اور اس میں صنعت تضاد 2 مرتبہ ہے، دن سے رات، اس اور اس۔ ساقی نامہ مثنوی ہے۔ جیلانی کامران کی اہم تصانیف تنقید کا نیا پس منظر۔ حاصل گھاٹ بانو قدسیہ کا ناول ہے۔ حاصل گھاٹ کا موضوع مشرقی اور مغربی زندگی کا موازنہ ہے۔ کاغذی گھاٹ غالطہ حسین کا ناول ہے۔ کاغذی گھاٹ کا سنہ اشاعت 2002 ہے۔ کاغذی گھاٹ کا موضوع عورت کا وجودی بحران، سماجی اور طبقاتی فرق ہے۔ راجہ گدھ بانو قدسیہ کا ناول ہے۔ تذکرہ غوثیہ اسماعیل میرٹھی نے مرتب کیا۔ ترقی پسند تحریک کا آغاز مارکس نے کیا۔ مفہوم کے اعتبار سے مکمل کلمے علم الکلام کہلاتے ہیں۔ طوطا کہانی ہفت پیکر تاریخ نادری حیدر بخش حیدری نے لکھی۔ انارکلی کا اصل نام نادرہ تھا۔ شہاب کی سرگزشت نیاز فتح پوری نے لکھی۔ مولوی ذکا اللہ، ڈپٹی نذیر احمد اور محمد حسین آزاد میں قدر مشترک یہ ہے کہ یہ تینوں دلی کالج میں پڑھے ہیں۔ مرثیہ نگار دلہا صاحب عروج میر انیس کے پوتے تھے۔ سرخ انقلاب میکسیم گورکی کے بارے میں لکھا منٹو نے۔ آبرو یک رنگ مضمون یہ تینوں اہام گو شاعر ہیں۔ دیوان زادہ نام ہے دیوان کا ظہور الدین خاتم کی۔ تشبیہ اور استعارے کا علم علم البیان کہلاتا ہے۔ نیلا نیپالے میں نیلم احمد بشیر کا ناول ہے۔ جسے چاہا در پہ بلا لیا تنویر احمد کی کتاب ہے۔ درست تلفظ ہے معطر ضربہ فت سونے اور ریشم کے تاروں سے بنا ہوا کپڑا۔ گنجینہ مانی کا طلسم کے نام سے دیوان غالب کا اشاریہ رشید حسن خان نے لکھا۔ گنجینہ مانی کا طلسم شائع ہوا مجلس ترقی ادب لاہور سے۔ اکیرا ڈیل مانی دبلا پتلا جسم۔ جامع العلوم کئی علوم پر یکساں مہارت رکھنے والا۔ جملہ اسمیہ جس میں مبتدا خبر اور فعل ناقص ہوتا ہے جیسے علی بہادر ہے۔ جملہ فعلیہ علی نے خط لکھا، اس میں فعل تام بھی ہوتا ہے۔ عیدگاہ جگہ کا نام ہے، اس لیے اسم ظرف مکان ہے۔ مسکرانا سے مسکراہٹ اسم حاصل مصدر ہے۔ فاتح استنبول سلطان محمد فاتح کو کہا جاتا ہے۔ تجھ مجھ ضمیر مفعولی ہیں۔ جتنی بار لکھا ہے میں نے تیرا نام درختوں پر، تجھ کو نام سے جانتے ہوں گے پنچھی میرے گاؤں کے۔ دانش نقوی کا شعر ہے۔ آنکھیں چرانا یعنی نظریں بچانا۔ اپنی اپنی ڈپلی اپنا اپنا راگ، ہر ایک اپنے اپنے شغل میں خوش رہتا ہے۔ غلط جملے میں نے 2 کتب پڑھی، میں نے 2 اشعار پڑھے۔ 2 کتب کی جگہ 2 کتابیں اور 2 اشعار کی جگہ 2 شعر آئے گا۔ مشہور نثری کتاب باغ و بہار کی صنف داستان ہے۔ ادا جعفری کا اصل نام عزیز جہاں ہے۔ میر کیا سادے ہیں بیمار ہوئے جس کے سبب اسی اتار کے لڑکے سے دعا لیتے ہیں۔ میر کا شعر ہے۔ سارک ممالک کا تعلق ساؤتھ ایشیا سے ہے۔ ڈنمارک کے کیپٹل کا نام کوپن ہیگن ہے۔ OIC کے ممبران کی تعداد 57 یا 57 ہے۔
قطب الدین ایبک کا مزار لاہور میں ہے۔ 1973 کے آئین کا پہلا چیپٹر پرنسپلز آف پالیسی یعنی اس آئین کے اصول ہیں۔ ایوب خان نے سسٹم متعارف کروایا بیسک ڈیموکریسی کا۔ بادشاہی مسجد بنوائی۔ اورنگزیب عالمگیر نے پانی کے بخارات ہوتے ہیں، گیس کی صورت میں بخارات اڑتے ہیں۔ بلی کا سب سے بڑا خاندان ٹائیگرز کہلاتا ہے۔ ماؤنٹ ویسکیووس اٹلی میں ہے۔ پہلے ٹائیفائڈ ویکسین بنائی پاکستان نے۔ 2010 میں برکس میں شامل ہوا جنوبی امریکہ۔ عورتوں کی آواز کی فریکوینسی ہوتی ہے ہائی فریکوینسی۔